Audio Jungle. बाबा नगरी कंगन में आज हजरत बाबा निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह अलैह का 125वां उर्स मुबारक नहायत ही अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। इस और उसकी खास बात यह है कि इसमें शमूलियत के गर्ज से न सिर्फ वादी बल्कि बीरून वादी से भी अकीदतमंद बाबा नगरी में वाक़ा हजरत बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह के आस्तान आलिया पर हाजिरी के लिए आते हैं। इतना ही नहीं बल्कि मुल्क के कोने कोने से भी अकीदतमंदों का तांता बंधा रहता है जो इस आस्तान आलिया पर हाजिरी देकर फैज़याब होते हैं। ये उर्स मरहूम बाबा मियाँ बशीर अहमद लारवी के दादा हजरत जी साहब के पीर मुर्शिद हजरत बाबा निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह अलैह की याद में हर साल जोश खरोश और अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जाता है। वाजह रहे कि हजरत बाबा निजामुद्दीन कियानवी कंट्रोल लाइन के उस पार मदफून है और इसका उर्स आज नहीं बल्कि हर साल यहाँ इसी दिन पर मनाया जाता है। यहाँ आज रजौरी, पुंछ, बुदल, कठुआ, मेंढर और वादी के दीगर इलाकों से करीब 1.5 लाख अकीदतमंदों ने बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह के आस्तान आलिया पर हाजिरी देकर यहाँ जम्मू व कश्मीर के अमन अमान के लिए खुसूसी दुआ की। सजादा नशीन मियाँ अल्ताफ अहमद के इख्तामी दुआओं से इस उर्स का इख्ताम हुआ और उन्होंने अपने दुआओं में जम्मू कश्मीर की अमन आशनी के लिए क्या अर्श लोग कलम तेरे अल्लाह पाक लाख लाख शुक्र। विलायत के सरताज को रूपोश होते हुए देखा है, विलायत के आफताब को रूपोश होते हुए देखा है। हजरत बाबा मियाँ बशीर अहमद लारवी को देख लीजिए। मैं हजरत निजामुद्दीन लारवी, हजरत बाबा जी साहब लारवी, हजरत निजामुद्दीन कियानवी और आगे सिलसिले के बुजुर्गों की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं अपने पीर व मुर्शिद हजरत किबला मियाँ बशीर अहमद लारवी रहमतुल्लाह अलैह की एक बात आप हजरात के सामने रखना चाहता हूँ। अगर तुम्हें अल्लाह की तलाश है, अगर तुम्हें अल्लाह की तलाश है तो अल्लाह कहाँ मिलेगा? तो इरशाद फरमाया इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़ौ, अल्लाह उन लोगों के पास मिलेगा जो मुत्तकी और परहेज़गार हैं। खुतबुल आरिफीन बाबा जी लारवी रहमतुल्लाह ताला अलैह को लार शरीफ की धरती पर भेजा और आज 125वां उर्स ये साबित कर रहा है कि बाबा जी लारवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिस अकीदत के साथ, जिस मोहब्बत के साथ हमें और आपको ख्वाजगान नक्शबंद के साथ जोड़ा और अपने पीर व मुर्शिद ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया कियानवी रहमतुल्लाह अलैह के मार्फत के साथ, रात की रूहानियत के साथ जोड़ा, आज हम यहाँ पर इकट्ठे होकर रब तबारक व तआला का वो जिक्र जो आपने हमें है, ये किस जात की जलवा नुमाई है, ये किसका उर्स है, ये किस जात की जलवा नुमाई है। सबसे की महफिल हुई है आज सारी रात कल के पीछे कल भी जरा त्याड़ी सारी खैर ते बरकत कर। ऐ मेरा मौला पाक इनका माड़ा में खैर कर, बरकत कर खुदाया, वादो कर इनका कारोबार में खुदाया, वादो ख़ास तौर पर इनका बच्चा बेरोज़गार है। ऐ मेरा मौला पाक उनका रोज़गार को बेहतर सना, ऐ मेरा मौला पाक उनका रोज़गार को बेहतर सना। है मेरा मौला पाक जिन मुश्किलों से, जिन परेशानियों से हम गुजर रहे हैं इस वक्त, है मेरा मौला पाक उनको हाल कर खुदाया। है मेरा मौला पाक हम ना इस परेशानी से काटिया रियासत खुदाया, इसमें रहने वाले लोग परेशान है खुदाया, इनकी परेशानियाँ
آج کا دن ہے یہ کائیں شریف والی سرکار میں 26 जेठ کو جو عرس منایا جاتا ہے ہر سال کی طرح، ہر روایت کی طرح اللہ پاک کے حکم سے بہت ہی خوش اسلوبی سے آج منایا جا رہا ہے۔ ہم بڑے خوش نصیب ہیں، لیکن ہماری ایک بدقسمتی ہوئی جو 15 اگست کے دن میاں بشیر صاحب کی وفات ہونے کے بعد آج یہ پہلی بار یہ عرس شریف ان کی وفات کے بعد ہو رہا ہے۔ اس لیے بہت بڑے دکھ سے اور صدمے سے بھی ہمیں یہ بات کی جاتی ہے کہ آج ہمارے بیچ جس طریقے سے ہر سال یا 26 जेठ کے دن میں ہمارا میاں بشیر صاحب جی، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب عطا فرمائے۔ ہماری دعائیں ہم سب لوگوں کے ساتھ میاں بشیر صاحب، حضرت بابا جی صاحب، میاں نظام الدین صاحب کی دعائیں ہیں، اور جتنے بھی راجوری، پونچھ، جموں پروینس کے لوگ یا کشمیر پروینس کے لوگ آج یہاں زیارت شریف پر تشریف لائے ہیں۔ ہماری اور اللہ پاک سے، اللہ کے نبی سے ہم یہ آج یہ دعا بھی کرتے ہیں، اپنے پیر جو ہمارے یہاں سے یہ جدی نشین صاحب ہیں، ہمارے میاں الطاف صاحب جی، وہ بھی ہمارے سب لوگوں کے لیے آج دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول عطا فرمائے اور ہماری ریاست جموں کشمیر میں ایک امن کا ماحول ہو۔ اللہ پاک ہم لوگوں کو اسی طرح سے خوشی کے ساتھ ہمیشہ کے لیے یہاں بابا جی صاحب کی جو یہ دربار ہے، ہماری مائیں، بہنیں، ہمارے بھائیوں، بزرگوں کی جو آج حاضری ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول عطا فرمائے۔ اور عرس شریف جو ہے یہ ہمارے پیر و مرشد جن سے ہمیں فیض ہے، حضرت میاں نظام الدین کیانوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ہم نے آج عرس شریف منایا۔ یہ عرس شریف ہم پچھلے 125-24 سال سے ہر سال یہاں پر وانگت بابا نگری میں مناتے آئے ہیں، اور یہ عرس شریف، اس عرس شریف کے لیے حکم ہمارے پیر و مرشد نے ہی کیا تھا۔ انہوں نے میرے پردادا حضرت جناب بابا جی صاحب جن کا نام میاں عبداللہ تھا، ان کو حکم کیا تھا کہ تم میرا عرس شریف ہر سال 26 जेठ کو کیا کرو۔ اور کمال کی بات یہ ہے کہ پھر ہمارے پیر و مرشد کا انتقال بھی 26 जेठ کو ہی ہوا، تو ہم یہ عرس شریف ہر سال کرتے رہے ہیں۔ اس سال بھی آپ نے دیکھا کہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ اس عرس شریف میں آج شریک ہوئے، اور یہاں پر درود و اذکار کی، ختمات کی، قرآن شریف کی تلاوت کی، علماء کے خطاب کی پرسوں سے محفل جاری تھی۔ رات بھر درود و ختمات کی محفل جو ہے، درود و اذکار کی، ختمات کی، وہ جاری رہی۔ علماء حضرات بڑی تعداد میں تھے، اور بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اس سال اس عرس شریف میں شمولیت کی، جس کا آپ نے خود مشاہدہ کیا ہے۔ تو میں اس عرس شریف کے متعلق یہی کہوں گا۔ آج پھر اس کی تقریبات جو ہیں، یہاں علماء نے بھی خطاب کیا لوگوں سے، اور دعا کی تقریب کے ساتھ ہم نے آج اس تقریب کا اختتام کیا۔ عوام کو کیا پیغام ہے؟ یہ عوام کو تو ہم نے، آپ نے سنا ہی، ہم تو یہی سب سے بڑی بات کہتے ہیں کہ جو لوگ یہاں اس زیارت شریف سے منسلک ہیں، یہاں کے مرید ہیں یا دوسرے لوگ جو بھی ہیں، وہ شریعت کی پابندی کریں۔ سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے، اور دوسری نماز کی پابندی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کچھ کہنا ہے اس پہ اگر ہم لوگ عمل کریں تو ہماری زندگی بھی اور ہماری آخرت بھی بہتر ہو سکتی ہے۔ تو یہاں علماء حضرات نے بھی، ہم نے بھی یہی کہا، اور ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ خدا اس ریاست میں امن کرے، اس بے چینی کو ختم کرے۔ اور نماز کی سب سے بڑی پابندی کی بات ہے جو ہمیشہ یہاں سے میرے والد صاحب نے بھی لوگوں کو تلقین کی، وہ اسی بات کی تھی۔ اور آج کے دور میں جو یہ نشے کی لت ہماری نوجوان پود میں پڑ گئی ہے، ہماری طرف سے تو ہر وقت لوگوں کو یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی اولاد کا پہرا کریں، اور کوشش کریں اپنی طرف سے کہ ان کے گھر میں، ان کی اولاد میں یہ نشے کی جو یہ لت پڑ گئی ہے نوجوان نسل کو، اللہ تعالیٰ اس سے لوگوں کو بچائے، خاص طور پہ ہماری جو نوجوان نسل ہے۔